تو نہ ملا پانی کے بدلے تین بھاگ کا تیر چلا تین بھاگ کا تیر چلا عزیزو میں اس وقت تشریح تو کر نہیں سکتا جب رات کو بستر پر جاتی ہے تھوڑی دیر سے میں بیٹھ کے رہ لیجیے گا عرب کے اسلحوں کی تاریخ میں ایک اسلحہ ہے جس کا نام ہے تین بھال کا تیر اس میں ایک راڑ ہوتا ہے اور تین اکیلے پھالے ہوتے ہیں راڑ ہے اس میں تین اکیلے پھالے ریگستان کا سب سے بڑا جانور اونٹ ہوتا ہے اونٹ کو دبا نہیں کیا جاتا ہے اونٹ کی گردن پر تیر مارا جاتا ہے اسے گردن ہے جب اونٹ زخمی ہو کے دکھتا ہے تو پھر اسے دفاع کیا جاتا ہے اللہ اللہ جو اسلحہ ریگستان کے سب سے بڑے جانور کے لیے استعمال ہوتا تھا حائر آباد کا چہرہ Thank you.